أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. آیا یہ وائرس جو آج پوری دنیا میں پھیلا ہوا ہے یہ عذاب الہی ہے یا پھر کچھ اور؟ کافی عرصے سے خود ذاتاً میرے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ مومنین کے بہت زیادہ سوالات آئے ہیں کہ آج جو یہ وائرس پوری دنیا میں پھیلا ہوا ہے یہ عذاب الہی ہے یا پھر کچھ اور؟ اس سے پہلے کہ میں اس سوال کا جواب آپ حضرات کے سامنے پیش کروں، ایک چھوٹے سے مقدمے کی طرف اشارہ ضروری سمجھتا ہوں. دنیا میں جتنی بھی بلائیں نازل ہوتی ہیں ان کی مختلف قسمیں ہیں. کبھی کبھی خداوند متعال کسی انسان پر بلا نازل کرتا ہے اس کے گناہوں کی وجہ سے، یا اسے تعذیب کے لیے، اسے ادب سکھانے کے لیے. اور کبھی کبھی خداوند متعال ایک انسان پر بلا نازل کرتا ہے اس کے امتحان کے لیے، اس کی آزمائش کے لیے. اب ہم کیسے پتہ کریں جو بلا ہم پر نازل ہو رہی ہے یہ امتحان الہی ہے یا پھر میرے گناہوں کی سزا ہے، ہماری تعذیب کے لیے ہے؟ اس سوال کے جواب کے لیے حضرت امیر علیہ الصلوۃ والسلام کی مشہور و معروف حدیث کی طرف رجوع کریں گے، کہ جس میں حضرت امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں: ان البلاء للظالم ادب وللمؤمن امتحان. حضرت امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں یہی بلا جب کسی ظالم و جابر کے اوپر نازل ہوتی ہے تو وہ اس کی تعذیب کے لیے ہوتی ہے، تاکہ خداوند متعال اس بلا کے ذریعے سے اسے تنبیہ کرے، اس سے کہے کہ ابھی بھی وقت ہے تم پلٹ سکو. یعنی خداوند متعال اس کے گناہوں کی وجہ سے اسے بلاؤں میں مبتلا کرتا ہے. اور کبھی کبھی یہی بلا جب کسی مؤمن کے اوپر نازل ہوتی ہے تو وہ اس کے امتحان کے لیے، اس کی آزمائش کے لیے. خداوند متعال بلاؤں کو نازل کرتا ہے تاکہ مؤمن کے، جس سے خدا پیار کرتا ہے، اسے آزمائے، اس کا امتحان لے. امتحان لینے کے بعد خدا اس کے درجات کو بلند کرے. اب اس حدیث کے مطابق جو ہماری پہلی قسم ہے وہ یہ کہ جب بھی کسی ظالم کے اوپر بلا نازل ہو اس کے گناہوں کی وجہ سے تو وہ تعذیب کے لیے ہوتی ہے، ادب کے لیے ہوتی ہے، یعنی اس کے گناہوں کی سزا ہوتی ہے. اس حوالے سے قرآن مجید میں مختلف آیتیں ہیں کہ جن میں سے خداوند متعال قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ ہم انہیں آخرت کے عذاب سے پہلے اسی دنیا میں عذاب چکھائیں گے تاکہ وہ پلٹ سکیں. یعنی خداوند متعال تعذیباً ادب کے لیے اسی دنیا میں مختلف بلاؤں میں مبتلا کرتا ہے تاکہ وہ خداوند متعال کی طرف پلٹ سکیں، اپنے گناہوں سے باز آ سکیں. اسی طرح قرآن مجید میں خداوند متعال ارشاد فرماتا ہے کہ جو کچھ بھی تم پر نازل ہوتا ہے، جو کچھ تم پہ بلائیں آتی ہیں، وہ تمہارے گناہوں کی وجہ سے آتی ہیں. تو خلاصہ اس حوالے سے بہت سارے قصات، بہت ساری حدیثیں اور قرآن مجید میں بہت ساری جگہوں پر خداوند متعال نے اس مسئلے پر اشارہ کیا ہے. جو ہماری دوسری قسم ہے وہ یہ کہ کبھی کبھی خداوند متعال کسی بندے پر بلاؤں کو نازل کرتا ہے تاکہ اس کا امتحان دے. اور جیسا کہ حضرت امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ خداوند متعال وہ بندہ کہ جسے خدا پسند کرتا ہے، یعنی بندہ مؤمن کو اسی دنیا میں مختلف بلاؤں میں مبتلا کرتا ہے تاکہ اس بندے مؤمن کا امتحان دے سکے. اور اس حوالے سے ہمارے یہاں بہت ساری احادیث ہیں جو معصومین علیہ الصلوۃ والسلام سے نقل ہوئی، کہ جن میں حضرات معصومین علیہ الصلوۃ والسلام نے اشارہ فرمایا ہے کہ جب بھی خداوند متعال کسی بندے کو پسند کرتا ہے، یعنی بندہ مؤمن، تو خداوند متعال اسے بلاؤں میں مبتلا کرتا ہے تاکہ وہ انسان ان بلاؤں پہ صبر کرے، پھر خداوند متعال اسے درجات سے نوازے. امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں: ان الله تبارك وتعالى اذا احب عبدا غطه بالبلاء غطا. خداوند متعال جب بھی کسی بندے کو پسند کرتا ہے، جب بھی کسی بندے سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، یعنی بندہ یہ مؤمن، تو خداوند متعال اسے بلاؤں میں گرفتار کر دیتا ہے، بہت ساری بلائیں اس پر نازل کرتا ہے. پھر فرماتے ہیں: فاذا دعاه قال لبيك عبدي. پھر جب یہ بندہ بہت زیادہ
بندہ بلاؤں میں گرفتار ہو جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، پھر اپنے رب کو یاد کرتا ہے، پروردگار کو یاد کرتا ہے، تو پروردگار فرماتا ہے لبیک عبدی، اے میرے بندے، اے میرے چاہنے والے، میں حاضر ہوں، میں چاہوں تو تیری دعا کو قبول کر سکتا ہوں، میں چاہوں تو تیری پریشانی کو دور کر سکتا ہوں، لیکن اگر میں تاخیر کروں تو یہ تیرے حق میں بہتر ہے۔ یعنی خداوند متعال جب بہت زیادہ کسی سے عشق کرتا ہے، محبت کرتا ہے، تو اسے بلاؤں میں مبتلا کرتا ہے۔ جب وہ بندہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے، اپنے خدا کو بلاتا ہے، تو خدا کہتا ہے میں چاہوں تو تیری بلا کو تجھ سے دور کر دوں، لیکن اگر تم اسی بلا پہ باقی رہو اور اس پہ صبر کرو تو یہ تمہارے حق میں بہت اچھا ہوگا، بہتر ہوگا۔ پھر اسی طرح امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں المؤمن لا يمضي عليه 40 ليلة، فرماتے ہیں مؤمن 40 شب نہیں گزرتی مگر یہ کہ ان 40 شب کے اندر اس مؤمن پر کوئی نہ کوئی بلا ضرور نازل ہوتی ہے، کسی نہ کسی بلا میں مبتلا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد اپنے خداوند متعال کو یاد کرتا ہے، استغفار کرتا ہے، صبر کرتا ہے، تحمل کرتا ہے، اور خداوند متعال کو وہ افراد جو بہت زیادہ صبر کرتے ہیں، تحمل کرتے ہیں، بہت زیادہ پسند ہے۔ اسی طرح سے امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں ان فی الجنت منزلہ، فرماتے ہیں کہ جنت میں ایک ایسا مقام ہے، ایک ایسی منزلت ہے کہ جس تک کوئی نہیں پہنچ سکتا، مگر یہ وہ انسان کے جو دنیا میں بہت ساری بلاؤں میں مبتلا ہوا ہو اور ان بلاؤں پہ صبر کیا ہو۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ مؤمن کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے کہ خداوند متعال مؤمن کو آزماتا ہے، امتحان لیتا ہے، بلاؤں کے ذریعے سے بہت ساری بلائیں اس بندے مؤمن پہ نازل کرتا ہے۔ اب جو سوال ہمارے بہت سارے دوستان نے بھی خدمت میں پیش کیا، وہ سوال یہ تھا کہ آج یہ جو وائرس COVID-19 کورونا وائرس پوری دنیا میں پھیلا ہوا ہے، یہ عذاب الہی ہے یا امتحان الہی؟ اب ہم ان تمام مقدمات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ کہہ سکتے ہیں، یعنی یہی وائرس جو آج پوری دنیا میں پھیلا ہوا ہے، وہ افراد جو ظالم و جابر ہیں، وہ افراد جو گنہگار ہیں، وہ افراد کہ جن میں تکبر ہے، ان افراد کے لیے عذاب الہی ہے، اور یہی وائرس وہ افراد جو مؤمن ہیں، متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، ان کے لیے امتحان الہی ہے۔ مؤمنین کا فی الحال سب سے بڑا فریضہ یہ ہے کہ وہ فی الحال اس ماحول میں، اس سچویشن میں صبر کریں، تحمل کریں، خداوند متعال کی بارگاہ میں کھڑے ہوں، خداوند متعال کا شکر ادا کریں، تاکہ خداوند متعال ہمارے صبر، ہمارے تحمل اور ہمارے اس شکر کے ذریعے سے اس وبا کو اس پوری دنیا سے دور کر سکے۔ پروردگار متعال کی بارگاہ میں دعا ہے، پروردگارا جہاں کہیں بھی یہ وائرس پھیلا ہوا ہے پوری دنیا سے